अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। इसराइल ने मशरिक़ व सतह में फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की रिलीफ एंड वर्क्स एजेंसी यानी UNRWA पर पाबंदी का कानून बनाया है, जिसे 75 साल कबल अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने 1948 में इसराइल के हाथ उखाड़ फेंके गए फ़लस्तीनियों की खिदमत का पाबंद बनाया गया था। इस कानून साज की तजवीज़ इजरायली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू की लिक्विड पार्टी के अरकान ने दी थी और इसने इसराइल के तमाम सियासी हलकों से पार्लियामेंटेरियंस की ठोस अक्सरियत की हिमायत हासिल की। ये बिल, जो मशरिक़ व सतह में फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की रिलीफ एंड वर्क्स एजेंसी को मक़बूज़ा फ़लस्तीनी इलाक़े में बरारास्त या बिलवास्ता काम करने से रोकते हैं और इजरायली हुकाम और तंजीमों को अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी से किसी भी किस्म के राब्ते से रोकना है। एक इत्तला के मुताबिक हिज़्बुल्लाह के नए सेक्रेटरी जनरल नईम कासिम होंगे। हिज़्बुल्लाह की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया कि हिज़्बुल्लाह की शोरा कौंसिल ने नईम कासिम को नया सेक्रेटरी जनरल मुंतखब किया है। नईम कासिम इससे कबल हिज़्बुल्लाह के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल के तौर पर काम कर चुके हैं। वाज़ह के हिज़्बुल्लाह के रहनुमा हसन नसरुल्लाह 27 सितंबर को बैरूत में इजरायली फ़ौज के फ़िदाई हमले में मारे गए थे। ज़राए के बमुजिब मशरिक़ व सतह से एक अच्छी खबर सामने आई है। गाज़ा और लेबनान में तबाही मचाने के बाद इसराइल अब अमन की बात शुरू करने लगा है। इसराइली फ़ौज ने आज मंगल के रोज़ कहा है कि लेबनान में ईरान की हिमायत याफ्ता तंजीम हिज़्बुल्लाह के खिलाफ इसका इंतखाब पूरा हो गया है। इसने अपने मकासद हासिल कर लिए हैं। हुकूमत अब शुमाली इसराइल में तनाज़ात के खात्मे के लिए एक सिफारती रास्ता तलाश कर रही है। यरूशलेम पोस्ट की एक रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली डिफेंस फोर्सेस की शुमाली कमान ने इस हवाले से एक बयान जारी किया है। बताया गया कि लेबनान इजरायली सरहद के करीब हिज़्बुल्लाह के ज़्यादातर ठिकाने तबाह कर दिए हैं। इनके पास मौजूदा ज़्यादातर हथियार या तो इजरायली फ़ौज के हाथ लग गए हैं या फिर तबाह कर दिए गए हैं। हालांकि लेबनानी देहात में बहुत से ऑपरेशन अभी तक नामुकम्मिल है, इनको जल्द मुकम्मिल कर लिया जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक अगर इजरायली फ़ौज जनूबी लेबनान में अमन हासिल नहीं कर पाती है तो इसे मुसलसिल हमले करने होंगे, वरना हिज़्बुल्लाह दोबारा फले फूलेगा और इसराइल के लिए ख़तरनाक साबित होगा। दूसरा, लेबनान के जिन इलाकों पर इजरायली फ़ौज ने कब्जा कर रखा है इन्हें बरकरार रखना होगा, वरना हिज़्बुल्लाह के लड़ाके दोबारा सरहद पर आकर इसराइल के लिए परेशानी बन जाएंगे। हिज़्बुल्लाह ने हसन नसरुल्लाह के जानशीन का इंतखाब कर लिया। कासिम तवील अरसे से हिज़्बुल्लाह के अहम तरीन तर्जुमानों में से एक है। ख्याल किया जा रहा है कि कासिम इसराइल की अमन तजवीज़ पर आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि इन्हें हसन नसरुल्लाह और हाशिम सफ़ीउद्दीन से थोड़ा कम सख्त समझा जाता है। यूनिसेफ के तर्जुमान जेम्स एल्डर का कहना है कि इसराइल की जानिब से मशरिक़ व सतह में फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की रिलीफ एंड वर्क्स एजेंसी यानी UNRWA पर पाबंदी आयद करने के फैसले से गाज़ा में इंसानी निज़ाम के खात्मे का इम्कान है। लिहाजा इस तरह के अचानक फैसले का मतलब ये है कि बच्चों को मारने का एक नया तरीक़ा तलाश कर लिया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हमदर्दी के दफ्तर के तर्जुमान जैंस लैरिक ने भी कहा कि UNRWA नागुज़ीर है और इस वक्त इसका कोई मुतबादिल नहीं। इस सवाल के जवाब में कि आया ये पाबंदी गाज़ा में फ़लस्तीनियों के खिलाफ इज्तिमाई सज़ा की एक शक्ल की नुमाइंदगी करती है, उन्होंने कहा, मेरे ख्याल में ये इस बात की मुनसिफाना वजाहत है कि उन्होंने यहाँ क्या फ़ैसला किया है। अगर इस पर अमल दरामद किया जाता है तो इससे इज्तिमाई कार्रवाइयों में इजाफा होगा, वो सज़ा जो हमने गाज़ा पर मुसल्लत देखी है। जनूबी अफ्रीका ने गाज़ा में नस्लकुशी के इरादे का इल्ज़ाम लगाते हुए इसराइल के खिलाफ बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ ICJ में कानूनी दावा जमा करके एक अहम कदम उठाया है। गुज़िश्ता हफ्ते एक नामालूम मुकाम पर जनूबी अफ्रीकी वकला ने इस दावे की हिमायत करने वाले सैकड़ों सफ़ात पर मुश्तमिल मवाद तैयार किया, जबकि गाज़ा की सरहद के करीब जमा हुए इजरायली रहनुमाओं ने खुलेआम फ़लस्तीनियों की हिजरत का मुतालबा किया। एक बयान जनूबी अफ्रीकी सिफारतकारों का कहना है कि इसराइल के नस्लकुशी के इरादे का इशारा है। गुज़िश्ता रोज़ गाज़ा की सरहद के करीब एक कॉन्फ्रेंस के दौरान इजरायली सिक्योरिटी के वज़ीर एतमार बिन गोयर ने मुबैना तौर पर फ़लस्तीनियों से गाज़ा खाली करने का मुतालबा करते हुए कहा कि हम आपको मौका दे रहे हैं, यहाँ से दूसरे ममालिक को चले जाएं, जबकि इजरायली फोर्सेस ने शदीद बमबारी जारी रखी। जनूबी अफ्रीकी सिफारतकारों का ख्याल है कि इस तरह के बयानात नस्लकुशी के इरादे के इनके दावों को साबित करते हैं और बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ को इन इल्ज़ामात की तफसील देते हुए कानूनी याददाश्त पेश करने का इरादा रखते हैं। ये मुकदमा जनूबी अफ्रीका के इन दावों के इर्द गिर्द मरकूज़ है कि इसराइल ने नस्लकुशी की कार्रवाइयों का इर्तिकाब किया है और वह गाज़ा में फ़लस्तीनियों के कौमी, नस्ली और नस्ली गिरोह के काफ़ी हिस्से को तबाह करने के इरादे से कत्ल, संगीन जिस्मानी और ज़हनी नुकसान और ऐसी शराइत मुसल्लत करने से रोकने में नाकाम रहे। जनूबी अफ्रीका की कानूनी टीम में 3 सीनियर वकील, एक बैनुल-अक़वामी कानून का प्रोफेसर और एक बरतानवी बैरिस्टर शामिल हैं, जो तमाम सिफारतकारों और जूनियर वकला की एक टीम के साथ काम कर रहे हैं।
ابوظہبی کے ولی عہد شیخ خالد بن محمد بن زاید ال نہیان اور سنگاپور کے وزیر اعظم لارنس وونگ نے اہم شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کے لیے متحدہ عرب امارات اور سنگاپور کے اداروں اور تنظیموں کے درمیان مفاہمت کی یادداشتوں کے تبادلے کی تقریب میں شرکت کی۔ تقریب میں متحدہ عرب امارات کی وزارت برائے کابینی امور اور سنگاپور کے پبلک سروس ڈپارٹمنٹ کے دفتر برائے حکومتی ترقی اور مستقبل کے درمیان عوامی خدمات کے تعاون سے متعلق مفاہمت نامے کا تبادلہ بھی شامل تھا۔ اس مفاہمت نامے کا مقصد عوامی خدمت کے شعبے میں مشترکہ کوششوں اور مہارت اور علم کا تبادلہ کرنا ہے۔ مزید ابوظہبی میں کمیونٹی ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ اور سنگاپور کی سماجی اور خاندانی ترقی کی وزارت کے درمیان سماجی اور خاندانی ترقی میں علم کے تبادلے، مہارت کے تبادلے اور تحقیق کو فروغ دینے کے لیے ایک مفاہمت نامے کا تبادلہ ہوا۔ ایک اور مفاہمت نامے کا تبادلہ گورنمنٹ انیبلمنٹ کے محکمے ابوظہبی اور سنگاپور کے سول سروس کالج کے درمیان کیا گیا، جس میں دونوں ممالک میں سول سروس کی ترقی اور قابلیت کی تعمیر میں تعاون بڑھانے پر توجہ مرکوز ہے۔ سعودی وزیر سرمایہ کاری انجینئر خالد فالح نے کہا ہے کہ ویژن 2030 کے بعد سعودی عرب میں مقامی پیداوار میں 70% اضافہ ہوا ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ سعودی عرب کی معیشت G20 میں سب سے زیادہ تیز ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی قیادت پریشانی کے بجائے مثبت سوچ کو پروان چڑھائیں۔ انہوں نے کہا کہ بیرونی سرمایہ کاری طے شدہ ایجنڈے کے مطابق چل رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ بیرونی سرمایہ کاری کا حجم $26 ملین تک پہنچ گیا ہے۔ ویتنام کے صدر فام منگ چینگ فیوچر انویسٹمنٹ سمٹ میں شرکت کے لیے سعودی عرب کے شہر ریاض پہنچ گئے ہیں۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر نائب گورنر شہزادہ محمد بن عبد الرحمن بن عبد العزیز نے استقبال کیا۔ استقبال کرنے والوں میں ویتنام میں سعودی سفیر محمد اسماعیل دہلوی، ریاض میں ویتنام کے سفیر ڈینگ سوائن اور ایوان شاہی کے نمائندے فہد سہیل بھی شامل تھے۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے جاپانی ہم منصب تاکیشی ایوایا نے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ ایس پی آئی کے مطابق رابطے کے دوران دونوں ملکوں کے دو طرفہ تعلقات اور انہیں بڑھانے کے طریقوں کا جائزہ لیا گیا۔ غزہ کی پٹی کی صورتحال اور اس حوالے سے کی گئی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عرب نیوز کے مطابق جاپانی ہم منصب تاکیشی ایویا نے ٹیلی فون پر رابطے میں اسرائیل اور ایران کے ایک دوسرے کے خلاف حملوں پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ جاپانی وزارت خارجہ کے اعلامیہ میں کہا گیا کہ دونوں وزرائے خارجہ نے غزہ کی صورتحال سمیت مشرق وسطیٰ کی صورتحال کا جواب دینے کے لیے مل کر کام جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ تاکیشی ایویا نے کہا کہ 2025 میں جاپان اور سعودی عرب کے درمیان سفارتی تعلقات کے قیام کی 70ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ دونوں ممالک اپنی اسٹریٹجک شراکت داری کو مزید مستحکم کریں گے، بین الاقوامی برادری اور مشرق وسطیٰ کے استحکام میں تعاون کے لیے مل کر کام کریں گے۔ صدر ترکی رجب طیب اردوغان نے کہا ہے کہ ہم قوم کے قدیم تاریخی تناظر اور تہذیبی اقدار کو مضبوطی سے تھامے رکھیں گے تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ ملک کی سرحدوں کے اندر، خطے اور دنیا میں امن، سکون، سلامتی اور انصاف کی بالادستی ہو۔ اپنے مقاصد کے حصول کی راہ میں نہ تو دہشت گرد تنظیمیں اور نہ ہی گندے عزائم کے ذریعے ہمارے خطے میں خون خرابہ کرانے اور انتشار پیدا کرنے کے در پہ حلقے رکاوٹیں کھڑی کر سکے۔ صدر اردوغان نے آج 29 اکتوبر کو یوم جمہوریہ کے موقع پر ایک خصوصی ویڈیو پیغام جاری کیا۔ ترکیہ اور بیرون ملک مقیم تمام شہریوں کو یوم جمہوریہ کی مبارکباد دیتے ہوئے اردوغان نے کہا، اپنے ملک اور قوم کی طرف سے میں اپنے تمام دوستوں اور مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے ہمارے ملک اور دنیا کے مختلف علاقوں میں ہماری جمہوریہ کی نئی صدی کی پہلی سالگرہ میں ہماری خوشیوں میں حصہ ڈالا۔ جمہوریہ کے قیام کی 101ویں سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے صدر اردوغان نے ریاست کے بانی غازی مصطفیٰ کمال اتاترک سمیت ریاست کے قیام میں قائدانہ کردار ادا کرنے والے اپنے آبا و اجداد کو شکرانے کے ساتھ یاد کیا۔ ان سے لے کر اب تک وطن کی سرزمین کی آزادی اور درخشاں مستقبل کے لیے اپنے خون سے سیراب کرنے والے ہمارے شہداء اور غازیوں کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہوئے صدر اردوغان نے کہا، ہماری دفاعی صنعت کے لیڈر فرمتورساش پر حملے میں شہید ہونے والے اور ہماری آزادی کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے ہمارے تمام بہن بھائی ہمارے دلوں میں ابدی طور پر زندہ رہیں گے۔ اس مقصد کے لیے صدر اردوغان نے اس بات پر زور دیا کہ ہم ایک ایک کر کے اپنی تمام خاطیوں کو پورا کرتے ہوئے ترکی کو عصری تہذیب کی سطح سے بھی آگے لے جانے کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ پاکستان کے پشاور ہائی کورٹ نے سابق وزیراعظم عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی حفاظتی ضمانت منظور کرتے ہوئے 14 روز تک کسی بھی مقدمے میں گرفتار نہ کرنے کا حکم جاری کیا۔ آج منگل کو ہائی کورٹ نے قومی احتساب بیورو، وفاقی تحقیقاتی ادارے اور دیگر اداروں سے مقدمات کی تفصیلات طلب کی۔ آج جب بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی عدالت پہنچی تو سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات کیے گئے تھے۔ عدالت میں موجود صحافیوں کو گزرگاہ سے دور رکھا گیا جبکہ کیمرہ مین کو ویڈیو بنانے سے بھی روک دیا گیا۔ عدالت میں پولیس کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سیکیورٹی اہلکار بھی موجود تھے جنہوں نے ویڈیو بنانے والوں سے فون بھی چھین لیے۔
پشاور کے صحافیوں نے شکایت کرتے ہوئے کہا کہ سیکورٹی پر مامور اہلکاروں نے صحافیوں کو دھکے دیے اور ویڈیوز بنانے سے روکا۔ کورٹ رپورٹر شہزادہ فہد نے کہا ہے کہ سیکورٹی اہلکاروں نے میڈیا کو دھمکی بھی دی کہ اگر ویڈیو بنائی تو موبائل توڑ دیں گے۔ صحافی شہزادہ فہد کے مطابق سیکورٹی اہلکاروں نے ایک رپورٹر سے موبائل بھی چھین لیا تھا جو بعد میں واپس کر دیا گیا۔ بشرا بی بی کے ارد گرد 10 سے زائد گارڈ موجود تھے جو کمرہ عدالت تک گئے۔ کسی بھی رپورٹر کو کمرہ عدالت کے قریب جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ بشرا بی بی کے عدالت آنے سے پہلے پولیس کی اضافی نفری بھی تعینات کر دی گئی تھی۔ ان کے ہمراہ ایڈوکیٹ جنرل اور ان کی ترجمان مشال یوسفزئی موجود تھی۔